बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। आज 8 फरवरी, कोई शक नहीं, अपोजिशन के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज एक अहम तरीन दिन है। इनका मौक़िफ़ ये है, और बल्कि बेशतर पाकिस्तानियों का ये मौक़िफ़ ये है कि 8 फरवरी 2024 को इनके मैंडेट की तौहीन हुई। जिस तरीके से फॉर्म 47 को लाकर मुसल्लत किया गया और अवाम ने आज शायद कहीं ना कहीं साबित करना या उसकी कोशिश करनी। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन को इस सिलसिले में तो बहुत उम्मीद है। एक तरफ कोई शक नहीं कि बसंत के इस त्यौहार को आज के जो अपोजिशन का जो एहतजाज है, मुल्कगीर हड़ताल है, उसके मुकाबले में ला के रखा गया। लेकिन हाँ, अगर सिर्फ पंजाब हुकूमत की हद तक बात करें, लाहौर की हद तक बात करें, तो हाँ जी, जो मुकाबले में ला के खड़ा किया तो बसंत के त्यौहार को किसी हद तक मीडिया कंपेन, उसकी एडवर्टीजमेंट और जिस तरीके से मीडिया को मैनेज किया गया, उसके लिहाज से देखें तो भाई उस त्यौहार की हद तक तो वो कामयाब हुआ है। लेकिन असल ये देखना है कि पाकिस्तान की आवाम सीरियस कितनी है अपने मैंडेट के हवाले से, अपने हक के हवाले से, अपने बुनियादी इंसानी हकूक़ के हवाले से। वो आज पता चलेगा। दावे तो बहुत ज़्यादा, रात गए भी कई पैगाम आए हैं। मैंने बहुत सी खबरें आपके साथ रख दी हैं आज की इंपॉर्टेंस के हवाले से। कुछ पैगाम आज चले जरिए 8 फरवरी बंद मतलब बंद, ये लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन इत्तेहाद इस वक्त लेके चल रहा है जी। आज पाकिस्तानियों से मुतालबा ये कि आपने साबित करना है कि अपने हकूक़ और अपनी हकीकी आज़ादी के हवाले से वो कोई जंग लड़ने को तैयार है कि नहीं तैयार। क्योंकि जिस तरीके से 8 फरवरी 2024 को एक खामोश इनकलाब तो आया था ना सर, इसमें तो कोई शक नहीं है। ये खुद हुकूमत कहती है, खुद मुस्लिम लीग नून कहती है, खुद पीपल्स पार्टी कहती है, ये हाइब्रिड पूरे का पूरा सिस्टम कहता है कि नामुमकिन है पहली बार इस हजूम ने कौम बन के दिखाया 8 फरवरी को, कि ना नाम था, ना निशान था, ना कुछ था। बस ये पता था कि हमने अपने एक मैंडेट को और अपने कैंडिडेट को ढूंढना कैसे है। ये वाहिद ऐसा इलेक्शन था पाकिस्तान की तारीख में। तो आज एक बार फिर से पता चलना है कोई नाकाबिले फरामोश वो जो 8 फरवरी था उसको आज कैसे ताज़ा करते हैं। आज बताते कि जनाब पाकिस्तान की अवाम की राय क्या है उस मैंडेट के कत्ल के हवाले से। तो आज उम्मीद तो खैर बहुत ज़्यादा बरहक है। अच्छा, इस सिलसिले में रात को मुख्तलिफ पैगाम आता है। आरिफ अलवी, इमरान खान साहब के देरीना साथी और बुनियादी कारकुन भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट की सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि उनको नौजवानों की समझ ही नहीं आ रही। वो आज के दिन के हवाले से कह रहे हैं। उन्होंने कहा आज तक पाकिस्तान के नौजवान उनकी समझ में नहीं आ रहा इस्टेब्लिशमेंट की। नौजवानों को शिकस्त देने के लिए अरबों रुपए खर्च कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद ये शिकस्त खुर्दा है जिसकी इनको समझ नहीं आ रही है। फिर एक जगह पे आरिफ अलवी साहब इंकशाफ करते हैं, कहते जब मैं सदर था ना तो मुझे आकर क्लेम किया जाता था, मुझे आकर बताया जाता कि संभल जाए, ठीक हो जाए, तुम देखना इमरान खान को नाम लेने वाला भी नहीं होगा। कहते नहीं, जब 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ तो फिर मैंने उनको आईना दिखाया कि सिर्फ इमरान खान ही तो है जिसका नाम लिया जा रहा है। ये आरिफ अलवी साहब बताते हैं। उन्होंने कहा ये इमरान खान से इस कदर खौफजदा है कि कोई इमरान खान की शक्ल ही ना देख ले। और फिर आरिफ अलवी साहब ने बताया कि भाई किसी से क्या पूछना, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद एक अजीब व गरीब किस्म की रिपोर्ट दी गई जिसमें कोई भी चीज़ कैटेगोरिकली क्लियर नहीं बताई कि प्रोसेस क्या था, प्रोसीजर क्या था, इसके फोर कम्स क्या हैं, इसके आफ्टर कम्स क्या हैं, कुछ भी नहीं बताया। उन्हें कहा मैं बताता हूँ, जो बीमारी इमरान खान साहब को लायक है ना, यही मसला मेरी दाई आंख के साथ भी हुआ था, जिसकी वजह से विजन पर बहुत फ़र्क पड़ता है, बंदा ब्लर हो जाता है। इसके लिए इलाज के रेटिना स्पेशलिस्ट के अलावा कोई कर ही नहीं सकता। यानी आई स्पेशलिस्ट भी नहीं, आई स्पेशलिस्ट के अंदर एक रेटिना स्पेशलिस्ट होता है, वही इसका इलाज कर सकता है और कोई भी नहीं कर सकता। ये समझ क्या रहे हैं, ये बीमारी बहुत ज़्यादा सीरियस है। ये आरिफ अलवी साहब रात को बता रहे हैं जी। इसके साथ ही महमूद खान अचकज़ई साहब, जारी बात है अपोजिशन इत्तेहाद के रूह रवाएं, इमरान खान साहब ने उनको एक मैंडेट दिया हुआ। उन्होंने आज की हड़ताल के हवाले से पैगाम देने का 8 फरवरी 2024 के दिन सबसे बड़ी दहशतगर्दी हुई जब बंदूक के जोर पर 25 करोड़ इंसानों की राय को रोन दिया गया। पूरी कौम 25 करोड़ अवाम इस जुल्म के खिलाफ पुरअमन एहतजाज आज के दिन रिकॉर्ड करवाएं, अपने कारोबारी मराकज़, रेडी, दुकान, रक्षा, गाड़ी, बस, ट्रक सब कुछ बंद करें। साथ ही उन्होंने ये भी कहा इस्टेब्लिशमेंट को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हुए कि ये फैसला ही नहीं हो सका कि पाकिस्तान की अफवाज के लिए, पाकिस्तान अफवाज के लिए, अफवाज पाकिस्तान के लिए, या ये अफवाज पाकिस्तान के लिए। लेकिन अब बस बहुत हो गया। ताकत का सच चश्मा अवाम है और अवाम के ही फैसले चलेंगे। ये रात को मैसेज सर्कुलेट होते रहे जी, जिसकी बिना पर मैं कह रहा हूँ एक बहुत बड़ा चैलेंज है। सिंध को जो लीड कर रहे हैं वो फ़हीम साहब कर रहे हैं, फ़हीम खान साहब, और वो कह रहे हैं कि कराची आज जो उनके साथ करने जा रहा है ना, इनके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। वो इस हद तक तैयारियों के ऊपर है। वो कहते हैं सारा कराची इमरान खान की खातिर आज बंद होगा और रात के वक्त सारा कराची मशालें बुलंद करके सड़कों पर निकल आएगा। तो बहुत बड़ा चैलेंज है। कॉल्स कोई छोटी मोटी कॉल नहीं है, और अगर सर बड़े शहरों में भी करने में कामयाब हो गए, उसके बीच सोशल मीडिया पर आ गए ना, तो बस फिर है। रही बात पिशावर केपी के, वो तो कामयाब होना ही होना है। सबसे पहले वो उसी का जवाब दे दिया ना, इख्तियार वली ने कहा था ये तो कारखानों मार्केट नहीं बंद कर सकते। कारखानों मार्केट के सरबराह जो हैं, जो ताजर इत्तेहाद के जो भी है,
انہوں نے کہا کارخانوں مارکیٹ بند ہے، ہم اس احتجاج میں شریک ہیں۔ بہرحال اختیار ولی صاحب جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کس ڈر سے کس خوف سے کیا ہے۔ اگر اتنا ہی ہے تو بھائی اس خاموش انقلاب کو آپ روک لیں۔ اور اس کے سلسلے میں رات سے بھی خبریں جناب کہ کوئی شبیر گجر اور دیگر افراد کی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، مختلف جگہوں پہ کریک ڈاؤن بھی ہو رہا ہے، گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال درد سر ہے، آج اس کا نتیجہ دینا بہت ضروری ہے، بہت ضروری۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور بھی بات بتا دوں، میں کہہ رہا ہوں کہ جب اربوں روپیہ کھلا دیا گیا نا میڈیا کو، تو پھر انسان تھوڑی رہتا، دل ختم ہو جاتا ہے، پھر صرف نوٹ اور پیسے ہی نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ کل سے ہم دیکھ رہے ہیں بے حسی جی، پتہ چلا جی مریم نواز صاحبہ نے کہہ دیا کہ جی سرکاری تقریبات بند ہے، لیکن میڈیا کو جو منہ کو لگ گیا تو اس کا کیا کرنا ہے؟ اس منہ کو لگے ہوئے کی یہ حالت ہے کہ رات بھر میڈیا صرف اور صرف بسنتی دکھا رہا تھا، وہ چھوٹے پر آئے تھے، کہیں محسن نقوی صاحب کی پریس کانفرنس آ گئی، کہیں کسی بتا دیا۔ جتنے جنازے اسلام آباد کے واقعے کے بعد پورے پاکستان میں اٹھے، میں آپ کو کیا بتاؤں، اسکردو، گلگت بلتستان، دیگر تمام علاقوں کے، کل تو بہت بہت منظر تھا۔ اور ادھر ٹی وی پہ جیو پہ آپ کو پتا پوری ٹیم آئی ہوئی ہے، لاہور میں آئی ہوئی ہے، تو مبشر ہاشمی ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، وہ بسنت کو کور کر رہے تھے، تو انہوں نے ایک ایکٹر ہے نعیمہ بٹ صاحبہ سے پوچھا کہ آپ بسنت کو کتنا انجوائے کر رہی ہیں، لائیو تھے، ظاہری بات ہے۔ نعیمہ بٹ نے جیسے ہی کہا نا کہ میں کل کے اسلام آباد واقعے کی وجہ سے اندر سے بہت ہلی ہوئی ہوں، تو فوراً کیمرہ ہٹا لیا گیا، اور ساتھ ہی جو اینکر اسٹوڈیو میں موجود تھے ہما میر شاہ اور عبداللہ، کہہ رہے وہ آپ کی آواز ہی صحیح طرح نہیں آ رہی۔ یعنی اسکرین پر آ کر پروٹیسٹ کرنا، میں حیران ہوں کہ کہیں بد ذائقہ نہ ہو جائے، کوئی بیڈ ٹیسٹ نہ ڈیولپ ہو جائے دہشت گردی کا ذکر کر کے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہی حرکتیں جس کی وجہ سے نا مین اسٹریم میڈیا کی کریڈیبلٹی کو نا داغ لگ گیا ہے۔ ہم نے اچھے دور میں اس کو انجوائے کیا، اچھے دور۔ میرا تو ایک کیا بتاؤں، ایک فوجی اہلکار تھا ممریز علی، وہ بھی نا یہ اسلام آباد کی جو علاقہ ترلائی میں جو واقعہ مسجد امام بارگاہ، مسجد خدیجۃ الکبریٰ میں جو دھماکہ ہوا تھا، اس میں وہ شہید ہوا۔ تو جب فوجی اہلکار ممریز علی کے والد کو ان کے بیٹے کی یونیفارم دی گئی نا، سر اسی وقت گر گیا شدت غم سے۔ اور میں کہتا ہوں اللہ اس والد کو نا صبر جمیل عطا فرمائے جس کا گیا ہے۔ ہاں بسنت کریں انجوائے، جو کر رہے ہیں وہ کریں، جو کر رہے ہیں وہ۔ ہمیں تو علیمہ خان صاحبہ کی فیملی کا بھی پتہ چلا، وہ بھی بسنت انجوائے کر رہے ہیں، ہمیں فواد چودھری صاحب کا بھی پتہ چلا بسنت، سب کر رہے ہیں بسنت انجوائے، سب کر رہے ہیں بسنت انجوائے۔ لیکن یہ ہے، میں نے یہ سارے منظر، یہ سارے کے سارے اس کردو کے منظر میرے سامنے ہیں، اللہ اکبر، ایسے بھی جنازے ہوتے ہیں سر، میں نے لاکھوں بندہ دیکھا ہے جنازوں میں، لاکھوں بندہ، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کمال ہو گیا۔ کچھ جنازے پڑھانے کے بعد جب ڈیڈ باڈی پہنچی ہیں ان جگہوں پہ، وہ ہے۔ بہرحال محسن نقوی صاحب نے رات کو بڑا تسلیم کیا جی، انہوں نے کہا اسلام آباد حملے کے ماسٹر مائنڈ کو سی ٹی ڈی خیبر پختونخوا نے پکڑا ہے، تو کم از کم وہ یہ مان رہے ہیں کہ سی ٹی ڈی اپنا کام کری، خیبر پختونخوا کی حکومت دہشت گردوں کی پشت پناہی نہیں کر رہی، کم از کم وہ یہ مان رہے ہیں۔ جو پچھلی پریس کانفرنس ہے اس کا کوئی سوری کر دے کم از کم۔ تو وہ کہتے ہیں سی ٹی ڈی خیبر پختونخوا نے پکڑا ہے، اور یہ انہوں نے بولا، اور انہیں کل رات کو ایک میسج آیا تھا کہ سیکورٹی ایجنسیز کہاں ہیں، یہ واقعہ کیوں ہوا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں اگر ایک دھماکہ ہو رہا ہے تو 99 دھماکے روکے جا رہے ہیں، اب پینک نہیں کریٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ محسن نقوی صاحب دعویٰ کرتے ہوئے بتا رہے ہیں۔ یہ چل رہا ہے، اور پھر انہوں نے ایک پوری پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا پورے اچھا اس پریس کانفرنس سے پہلے نا سر مزے کی بات ہو، معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کے حذیفہ الرحمان صاحب، اب ذرا چیک کریں یار، تم منہ ہی بند کر لو اگر نہیں بولا جا رہا، کم از کم تھوڑی دیر کے لیے منہ ہی بند کر لو، نہ بولو یار۔ عطا تارڑ صاحب بھی مان نہیں ہے، جو انہوں نے کل مسکرا کے کہہ دیا دہشت گردی کے واقعے کے اوپر کہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے، اس پہ جو ہو رہا ان کے ساتھ وہ طے اپنا۔ حذیفہ الرحمان صاحب کہتے ہیں میں مکمل فول پروف سیکورٹی ممکن ہی نہیں ہے، حتیٰ کہ امریکہ اور اسرائیل جیسے ترقی یافتہ ممالک میں بھی خودکش حملوں کو 100% نہیں روک سکتے۔ یہ کہاں کی باتیں کر رہے ہیں یار؟ البتہ بہتر انتظامات سے نقصان کو کم کیا جاتا ہے، حالیہ واقعہ مرکزی شہر کی بجائے نسبتاً کم آبادی والے علاقے میں پیش آیا، تبھی اتنی شہادتیں ہو گئی ہیں۔ کیا کر رہے ہیں یار آپ؟ ہاں 8-10 افسر معطل ہوتے ہیں، نوکری سے برخاست ہوتے ہیں جب وہاں ہوتا ہے کہ تمہاری انٹیلیجنس فیل تھی، تمہاری لوکل انٹیلیجنس فیل تھی، کیا تھا، انتظامات نہیں تھے۔ مجھے بتا دو کوئی ہیڈ کانسٹیبل بھی گیا ہے؟ میں کسی انٹیلیجنس افسر کی تو بہت دور کی بات کر رہا ہوں، اور ادھر تو میڈیا پہ بات کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ پہلے محسن نقوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ واقعے نے ہم سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے، خود کش دھماکے کے بعد تمام ایجنسیاں لیڈ میں نکلی ہیں،
اور آپریشن کیے جو چل پھر رہے ہیں، اور ہماری ایجنسیوں CCD KP کی تعریف کرتا ہوں. دھماکے سے جڑے تمام لوگ ماسٹر مائنڈ پکڑے گئے ہیں. وفاقی وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ دنیا نے مانا کہ BLA دہشت گرد تنظیم ہے، حالت جنگ میں، لیکن کسی ایک انچ بھی ان کا قبضہ نہیں ہے. جنگ ہوتی ہے تو پھر کیٹیگوریکلی نہیں بنتی، دشمن ہے تو دشمن ہے، اور ہم کلیئر ہیں اس حوالے سے. ان کا کہنا تھا کہ جنگ کو لڑتے رہیں گے، دنیا کو اسے سمجھنا چاہیے، جنگ اب ریجنل جنگ نہیں بنتی جائے. بھائی دنیا کو کیا سمجھا رہے ہیں یار، کیا سمجھا رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں $500 سے $1500 انڈیا دے رہا ہے. او بھائی کس طرح دے رہا ہے؟ پکڑے نا. آپ وزیر داخلہ ہیں، آپ نے تو کہا تھا بلوچستان کے حالات میں ایک SHO کے ذریعے صحیح کر دیتا ہوں. آپ دیکھ لیں. اور کس بنا پر میں کہہ رہا ہوں بسنت کو اور 8 فروری کے احتجاج کو کیا گیا. رات کو منیب فاروق صاحب کو تک نہیں بنتا تھا، کوئی تک نہیں بنتا تھا. کہاں کہاں سے کلیئرفیکیشن آ رہی ہے؟ وہی آ رہی ہے. حسن ایوب ایک چھت پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں دیکھیں 8 فروری کا احتجاج کیسا ہوا، یہ رات کے اندھیرے میں پتنگیں اڑتی ہوئی دیکھیں. کیا کمال کر رہے ہیں یار، کس کی کہاں کہاں کیسی کیسی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے. منیب فاروق سے کہتے ہیں بسنت کا تعلق ہوا سے ہے، جب ہوا زیادہ بہتر ہوگی تو پتنگیں زیادہ اڑیں گی، جب ہوا کا بہاؤ کم ہوگا تو پتنگیں نہیں اڑیں گی یا کم اڑیں گی. اس کا تعلق یہ نہیں ہے کہ بسنت کو عوام نے ناکام کر دیا. اگر آپ یہی کہہ دیتے ہیں کہ لاہور والوں نے بھی اظہار یکجہتی کیا اسلام آباد میں ہوئی اتنی بڑی دہشت گردی کے حوالے سے، جہاں اتنی شہادتیں ہو گئیں، انہیں پتنگیں کم اڑائیں، تھوڑا انسانیت کے اوپر بھروسہ ہو جاتا. مگر آپ نے بھی وہی کہا جو آپ کو جس کا حکم دیا ہوا ہے. میں تو اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں سمجھتا. افسوس ہے یار. میرا PTI کے لیے آج بہت، اور اپوزیشن کے لیے آج بہت بڑا چیلنج ہے. لیٹس سی، جیسی کچھ خبریں آتی ہیں پھر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.